بسم الله الرحمن الرحيم ربي يسر ولا تسر وتمن بالخير وبك نستعين عرض خیبر کے متعلق تحویل چل رہی تھی قال حدثنا الربيع بن سليمان الموزن قال اخبرنا اسد بن موسى قال اخبرنا يحيى بن زكريا قال حدثني سفيان عن يحيى بن سعيد عن بشير بن يسار بن صالح بن ابي ختمة قال قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تقسیم کیا خیبر خیبر کو نصفین دو حصوں میں آدھا آدھا حصاً لنوائبہ وحاجتہ آدھا اپنی ضرورتوں اور حاجتوں کے لیے ونصفاً بین المسلمین اور آدھا جو ہے وہ تمام مسلمانوں کے درمیان قسم ہے بینہم اس آدھے حصے کو مسلمانوں کے درمیان تقسیم کر دیا علی ثمانیۃ عشر سہما 18 حصے بنا کر کل 36 حصے بنے تھے جس میں سے 18 حصے جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے رکھ لیے اور باقی 18 حصے جو ہے وہ مسلمانوں کے درمیان تقسیم کر دیے بظاہر اس حدیث پہ یہ اعتراض ہوتا ہے یہ اشکال ہوتا ہے کہ خیبر جو ہے وہ جب عنمتن اور قہرن اور غلبتن جو ہے وہ فتح ہوا تھا اس کا تقاضا یہ تھا کہ 4 حصے جو ہے وہ غانمین میں تقسیم کیے جاتے مجاہدین میں تقسیم کیے جاتے 5واں حصہ جو ہے وہ اللہ رب العزت کے قول وَعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ وَلِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وابن السبیل اس آیت کریمہ کے تحت خمس جو ہے وہ نبی پاک کے لیے نکالا جاتا اور یہاں پر کیسے جو ہے وہ آدھا حصہ سارے میں سے آدھا حصہ جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے نکالا تو بظاہر اس حدیث پہ یہ اعتراض ہوتا ہے لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ اعتراض صحیح نہیں ہے خیبر کے بارے میں محقق قول یہ ہے کہ سارا کا سارا خیبر جو ہے وہ انوطن جو فتح نہیں ہوا تھا خیبر کا کچھ علاقہ جو ہے وہ انوطن فتح ہوا اور قہرن فتح ہوا اور خیبر میں بہت سے خیبر کے ساتھ علاقے لگے تھے بہت سی بستیاں تھیں بہت سی جگہ تھی اور جن میں البتیحہ الکتیبہ الشک النطاط السلالیم وغیرہ کچھ یہ بستیاں بھی تھیں اور یہ علاقے بھی تھے یہ زمینیں بھی تھیں یہ سارے مل ملا کر جو ہے وہ اتنا حصہ بن چکا تھا کہ اس میں سے کچھ تو وہ حصہ تھا کہ جس پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ غالب آئے تھے اور جنگ کے ذریعے تو وہ غنیمت بن چکا تھا اور غنیمت کے اندر تو یہی طریقہ ہے کہ 4 حصے جو ہے وہ مجاہدین میں تقسیم کیے جاتے ہیں اور 5واں حصہ جو خمس ہوتا ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص ہوتا ہے اب خیبر کا جو حصہ نوطن فتح ہوا جنگ کے ذریعے فتح ہوا اس کے 4 حصے جب نکالے گئے تو پیچھے 5واں حصہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نکلا تو اس وقت تک تو نبی پاک کے پاس 5واں حصہ ہی تھا لیکن باقی جو حصہ جس پر جو ہے وہ لم یوجف علیہ بخیل ولا یوجف علیہ بخیل ولا رکاب کہ جو قتال کے بغیر فتح ہوا تھا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص تھا وہ حصہ اتنا تھا کہ جو وہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو 5واں حصہ وہاں پر جو 4 خمس مجاہدین کی طرف گئے تھے اتنے 4 خمس کے برابر جو ہے وہ باقی جو بغیر جنگ کے حاصل ہوا تھا وہ بھی تھا تو جب وہ 4 خمس جو نبی پاک کے ساتھ خاص تھا وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خمس کے ساتھ ملا تو 5 خمس کے ساتھ ملا تو 3 خمس بلکہ 3 خمس تو یہ 4 خمس نبی پاک کے پاس ہو گئے اور 4 خمس غانمین کے پاس ہو گئے تو یہ جو حصے تھے پھر گویا کہ یہ سارا مل جب اس طرح ہوا تو اس کی ترتیب ایسے ہوئی کہ وہ آدھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہو گیا یعنی ایک خمس تو آپ کو مل گیا بطور غنیمت کے میں سے خمس کے اور باقی جو ہے وہ آپ کے لیے خاص تھا کہ جو بغیر صلح کے ہو جو بغیر جنگ کے ہو تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص ہے جسے صفی کہا جاتا ہے اور اسے تقسیم نہیں کیا جاتا نہ امام چاہے تو تقسیم کرے جیسے چاہے اس کو تقسیم کرے اس لیے جو ہے وہ آدھا آدھا جو کیا گیا اس انداز میں کیا گیا
फिर तकसीम की आसानी के लिए जो है 36 हिस्से किए गए और जिसमें से 18 हिस्से नबी करीम वसल्लम के लिए रखे गए और 18 हिस्से जो है वो मुसलमानों के लिए। और इस हदीस से जो सुकूत अख्तियार किया है मुनजरीन, तो आगे हदीसें आएंगी जिनसे पता चलता है कि खैबर का बहुत सा ऐसा भी था कि जो कि बगैर जंग के हासिल हुआ था। قال حدثنا عبد الله بن سعيد الكندي قال اخبرنا ابو خالد يعني سليمان عن يحيى بن سعيد عن بشير بن يسار قال لما افاء الله على نبيه صلى الله عليه وسلم خيبر قسم على 36 سهما، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے خیبر بطور غنیمت کے عطا کیا، لما افا ای آتا من غیر حرب ولا جہاد، بغیر جنگ و قتال کے جو ہے وہ اللہ نے عطا کر دیا۔ یہ خیبر کو جیسے کی طرف اشارہ ہے جو عنوطن حاصل نہیں ہوا تھا بلکہ جو ہے وہ بغیر جنگ کے حاصل ہو گیا تھا۔ تو افا کا اس کا معنی قسمها على 36 سهما، آپ نے اسے جو ہے وہ 18 حصوں میں تقسیم کیا، 36 حصوں میں تقسیم کیا، جمع کل لسام 100 سهم، جمع کل سام 100 سهم، تو ہر حصے نے 100 حصوں کو جمع کیا، مطلب آپ نے ہر 100 آدمیوں کو ایک حصہ دیا، ایک حصے کے اندر 100 آدمی شریک ہو گئے، تو وہ کہ ایک حصے نے آگے 100 حصے بنائے۔ فعزل نصفها لنوائبه، آپ نے جو ہے وہ آدھا اپنی ضرورتوں کے لیے نوائب کے لیے استعمال رکھ لیا، جدا کر دیا۔ وما ينزل به البتيحة، اور والكتيبة والكتيبة وما أخيذ معهما، جو زمینیں نیچے کی طرف اترتی تھی غطیہ اور کتیبہ کی طرف اور جو ان کے ساتھ ملی ہوئی تھی، یہ وعزل نصف الآخر، اور باقی جو آدھا تھا اس کو آپ نے جدا کیا۔ فقسمہ بین المسلمین، اس کو مسلمانوں کے درمیان جو ہے آپ نے تقسیم کر دیا، اور وہ علاقے تھے الشک والنطاط وما أخيذ معهما، شک تھا نطاط تھا اور اس کے ساتھ جو ملی ہوئی جگہ تھی۔ وطیحہ جو ہے یہ خیبر کے قلعوں میں سے ایک قلعہ ہے، اور وطیح بن مازن سمود سے ایک آدمی تھا، اس کے نام پہ اس جگہ کا نام رکھا گیا۔ یہ خیبر کے بڑے قلعوں میں سے ایک بڑا قلعہ تھا وطیح، اور سب سے آخر میں یہ فتح ہوا تھا، اور اس کے ساتھ ہی سلاسن قلعہ فتح ہوا تھا۔ قطیبہ یہ خیبر کی کسی بستی کا نام ہے، وما أخيذ معهما ما زم معهما وجمع معهما من تضابهما، جو سے ملی ہوئی جگہ ہیں۔ قال حدثنا حسين بن علي بن الأسود أن يحيى بن آدم قال حدثنا قال حدثهم عن أبي شهاب عن يحيى بن صعيد عن بشير بن يسار أنه سمع نفرا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، كنبي كريم صلى الله عليه وسلم کے صحابہ کی ایک جماعت میں سے سنا، قالوا جو کہہ رہے تھے، فذكر هذا الحديث، پھر انہوں نے یہ حدیث ذکر کی، قال فكان النصف سهام المسلمين، آدھے تو مسلمانوں کے حصے بن گئے، وسهم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور نبی پاک کا حصہ بن گیا، وعزل النصف للمسلمین لما ينوبه من الامور والنوائب، اور آدھا جو ہے وہ مسلمانوں کے لیے جدا کر دیا ان کی ان کے جو ہے وہ
उनको जो काम और जो मुसीबतें और जो तकलीफ़ें और जो नवाइब और जो हाजतें पेश आती थी उन उन चीज़ों के लिए। قال حدثنا حسين بن علي قال اخبرنا محمد بن الفضيل عن يحيى بن سعيد بن بشير بن يسار مولى الانصاري عن رجال من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم لما ظهر على خيبر قسم على 36 ساما جمع كل سام 100 سهم فكان لرسول الله صلى الله عليه وسلم وللمسلمين النصف من ذلك وعذر النصف الباقي لمن نظر به من الوفود والامور والنوائب الناس اور باقی جو ہے وہ उन लोगों के लिए कि जो वफूद आते थे और जो उमूर आते थे यानी कोई मुसलमानों को भी काम पेश आ गया उस पर खर्च व नवाए बिन्नास और लोगों की ज़रूरतों के लिए। इस हदीस से जो है वो सुकूत किया है मुंजरी ने। वफूद वाफिद की जमा है और इससे मुराद वो लोग जो उमरा के पास आते हैं किसी मकसद के लिए। قال حدثنا أم محمد بن مسكين اليمامي قال أخبرنا يحيى بن حسان قال أخبرنا سليمان يعني ابن بلال أن يحيى بن سعيد بن بشير بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما أفاء الله عليه خيبر جب الله نے اپنے نبی کو خیبر بغیر جنگ و جدال کے دیا أفاء قسمها 36 سهما جمعا فعاد للمسلمين الشعار 18 ساما جمن 36 حصوں میں سارے کے سارے کے جو ہے وہ 36 حصوں میں تقسیم کیا مطلب قسم خیبر جمیعا فهذا للمسلمين ان شطر مسلمانوں کے جو حصہ جدا کیے وہ 18 ساما وہ 18 حصے یہ جمع کل سام 100 ہر حصہ جو ہے وہ 100 کو جمع کر رہا تھا النبی صلی اللہ علیہ وسلم معهم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہی کے ساتھ تھے لہ سام کسہم احدہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایسا ہی حصہ تھا جیسے ان کے ان میں سے کسی ایک کے لیے حصہ تھا وعزل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 18 سهما 18 حصے آپ نے جدا کیے وہ شطر لنوائبہ وما ينزل به من امر المسلمین اور باقی جو 18 حصے تھے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی ضرورتوں کی مسلمانوں کی ضرورتوں کی پہلے 18 حصے کے اندر بھی آپ شریک تھے جیسے ہم مسلمان شریک تھے لیکن جو باقی آپ نے 18 حصے لکھے کیے تھے وہ خاص آپ ہی کے لیے نہیں رکھے تھے آپ نے کہ 18 کے 18 آپ ہی نے لیے ہوں وہ بھی آپ نے اپنی ضرورتوں کے لیے اور مسلمانوں کی کو پیش آمدہ ضرورتوں کے لیے رکھے تھے جس سے اس سے پہلے حدیث کے اندر بھی گزرا ہے فلما صارت الاموال بيد النبي صلى الله عليه وسلم والمسلمين لم يكن لهم عمال يكفونهم عملها پس جب اموال جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قبضے میں آ گئے تو اور مسلمانوں کے قبضے میں آ گئے تو ان کے لیے ایسے اموال تو تھے نہیں کہ جو ان کی طرف سے کفایت کرتے ان اموال کو سنبھالتے فدا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الیہودا فعملہم تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کو بلایا اور ان کے ساتھ معاملہ کیا زمینیں انہیں واپس کی اور ان کو جو ہے وہ آدھے پہ غلے پہ یعنی جو چیز حاصل ہوگی ان کو دہیز اسی پہ جو ٹھہرا دیا کہ جب تک ہم چاہیں گے تم یہاں رہو گے مسلمانوں کے لیے ایسا نہیں تھا کہ وہ زمینوں پہ جو ہے کاشت کھیتی باڑی ہو رہے اس طرح کرتے مزدور تھے نہیں تو یہودیوں کو بھی بلایا اور انہیں کے حوالے زمینیں کی خاص مدد کے لیے پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ زمینوں سے لی اور ان کو نکال دیا قال حدثنا محمد بن عيسى قال اخبرنا مجمع بن يعقوب بن مجمع ابن يزيد الانصاري قال سمعت ابي يعقوب بن مجمع
يذكر لي عن عمه عبد الرحمن بن يزيد الأنصاري عن عمه مجمع بن الجارية الأنصاري وكان أحد القراء الذين قرأوا القرآن. اور کہتے ہیں کہ وہ ان قراء میں سے ایک تھے جنہوں نے قرآن کریم پڑھا تھا. یہ اس کی بات گزر چکی ہے. قال قسمت خیبر ولا اہل الحدیبیہ, اہل حدیبیہ پر خیبر تقسیم کیا گیا. فقسمها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سما على 18 سہما وكان الجيش 1500. 18 حصے بنائے گئے اور جیش جو تھا وہ 1500 کے لگ بھگ تھا. فیہم 300 فارس, 300 گھوڑوں اور گھڑ سوار کے. فاتا فارس سہمین, فارس کو دو حصے دیے گئے. اب جب دو حصے 300 کو ملے تو 600 حصے تو یہ ہو گئے, پیچھے رہ گئے 1200 حصے, اور پیچھے آدمی بھی 1200 رہ گئے, تو ان کو 100 دیا. واتا راجل سہم, اور راجل کو ایک ایک حصہ دیا گیا. بھائی مانا کہ یہ جو 18 ہے, جب یہ ایک آدمی کو ایک ایسا 100 آدمی کو ملا تو گویا کہ یہ 18 کو 1800 بنا دیں گے ہم, تب جا کے ایک آدمی کو ایک حصہ ملے گا. تو اب آدمی 1500 تھے اور 300 گھوڑے, 1500 اور 300 1800, گھوڑوں کا حصہ بھی ایک ایک ہو گیا. تمہارے پاس حصے 18 ہیں, اور اوپر حدیث میں گزر چکا کہ ایک حصے نے 100 آدمیوں کو جمع کیا, یعنی ایک حصہ 100 آدمی کے درمیان تقسیم ہوا. تو جب 18 میں سے ایک حصہ 100 آدمی کے درمیان تقسیم ہوگا تو اس کا آسان طریقہ یہ ہوگا کہ وہ ٹوٹل 1800 حصے بنائے گئے, اور 1800 حصے میں سے 1500 حصے تو مل گئے 1500 مجاہدین کو, اور 300 حصے 300 گھوڑے تھے, ان 300 گھوڑوں کو مل گئے, یعنی گھوڑ سواروں کو مل گئے. تو اس حدیث سے امام ابو حنیفہ رحم اللہ کا مذہب بھی ثابت ہوتا ہے, جو یہ کہتے ہیں کہ گھوڑے کے لیے ایک ہی حصہ ہوتا ہے, دو حصے نہیں ہوتے, گھڑ سوار کے دو حصے تین نہیں ہوتے. قال حدثنا حسين بن علي العجلي قال اخبرنا يحيى يان بن ادم قال اخبرنا ابن ابي زائدة عن محمد بن اسحاق عن الزهري وعبد الله بن ابي بكر وباذ ولد محمد بن مسلمة قالوا بكيت بكية من آل خيبر. آل خيبر میں سے کچھ لوگ بچ گئے. فتحصنوا, تو وہ قلعے میں داخل ہو گئے. فسألوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان يحقن دماءهم, تو انہوں نے پاک سے درخواست کی کہ آپ ان کے خون نہ بہائیں, یعنی یمنا دماء من الاحراق, خون بہانے سے رک جائے. ویسیرہم, اور انہیں جو ہے وہ جلا وطن کر دے, چلا دے وہاں سے. ففعل, تو آپ نے ایسا ہی کیا. فسمع بذلك اہل فزق فنزلوا على مثل ذلك, آل فزق نے یہ بات سنی تو وہ بھی اس طرح نیچے اترے. فکان لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاص فزق, عن وطن تو فتح نہیں ہوا, بغیر جنگ کے فتح ہو گیا تو یہ آپ کے لیے فتح خاص ہو گیا. لأنه لم يجف عليها بخيل ولا ركاب, آپ نے نہ اس کے گھوڑے دلائے نہ اونچ, بغیر جنگ کے فتح ہوا. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نجران اور یہودیوں, فدق کے جو یہودی تھے, یعنی آپ نے جو ہے وہ جلا وطن کیا تھا, یہاں پر یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جلا وطن کیا. ممکن ہے کہ جس طرح خیبر کے کچھ یہودیوں کو
आपने ज़मीनों में छोड़ दिया था काम करने के लिए, नहीं भी छोड़ा हो, और बाद में जिस तरह खैबर वालों के बारे में तो सराहतन अजीज आ चुकी है कि अज़ली रज़ी अल्लाह ने ये कहा था कि नबी पाक ने तुमसे जो मामला किया था वो हमारी मर्ज़ी के मुआफ़िक था कि जब हम चाहेंगे तुम्हें निकाल देंगे, लिहाजा अब मैं तुम्हें निकाल रहा हूँ। तो फजक वालों को भी जो है वो बाद में उमर रज़ी अल्लाह तआला ने वहाँ से निकाल दिया था। और खैबर में जो हुए थे जब खैबर से निकले तो उनके लिए फल था न ज़मीन थी, कुछ भी नहीं था। तो सदक के यहूदी थे उनको जो है वो फल जो था उसका आदा दिया गया और आज ज़मीन दी गई, इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो उनसे सुलह की थी। और फिर जब आपने खैबर वालों पे जो है वो हमला किया उनके साथ भी जो है वो आधे पे सुलह हो गई और आधी ज़मीन पे जब उन्होंने मुतालबा किया और इसी बात उनको फिर जो है बरकरार रखा। और फिर जो है वो जैसा कि जब तक हम चाहेंगे आपको रखेंगे, और फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने अपने दौर में इनको वहाँ से निकाल दिया। قال حدثنا محمد بن يحيى بن فارس قال اخبرنا عبد الله بن محمد عن جويريه عن مالك بن الزهري ان سعيد بن المسيب اخبره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم افتتح باب خيبر عن وطن اپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کا کچھ علاقہ جو ہے وہ قہرن اور غلبتن حاصل کیا جنگ و جدال کے ساتھ حاصل کیا جنگ و قتال کے بعد جو تقسیم کے مروجہ اور شرعی اصولوں پر تقسیم ہوا کہ پانچ حصے کیے، چار حصے غانمین کو، پانچ آپ کا، اور باقی حصہ جو تھا وہ سلو کے ذریعے ہوا، تو لہٰذا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص تھا، اس وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حصے بھی 18 ہو گئے اور باقی مجاہدین کے حصے بھی 18 ہو گئے۔ قال ابو داؤد و کوریا على الحارث بن مسكين وانا شاهد، حارث بن مسكين کے سامنے یہ روایت پڑھی گئی اور میں موجود تھا۔ اخبركم ابن وهب قال حدثني مالك عن ابن شهاب ان خيبر كان بعضها عنبه وبعضها صلحا، خيبر کچھ حصہ تو جو ہے وہ جنگ کے ذریعے حاصل ہوا اور کچھ صلح کے ذریعے، ولکتیبہ تو اکثر ہوا عنبه وفیہ صلح، کتیبہ کا اکثر حصہ تو جنگ کے ذریعے حاصل ہوا لیکن کچھ حصہ اس میں صلح کے تھرو بھی حاصل ہوا۔ کل تو لمالک ومل قطیبہ، میں نے مالک سے کہا قطیبہ کیا شے ہے؟ قال ارض خیبر وہی 40,000 غد غد، تو آپ نے کہا کہ قطیبہ سے مراد خیبر کی زمین ہے اور اس میں جو ہے 40,000 کے قریب جو ہے وہ درخت ہیں کھجور کے۔ قال حدثنا ابن الصرخ قال اخبرنا ابن وهب قال اخبرني يونس عن ابن شهاب قال بلغني ان رسول الله صلى الله عليه وسلم افتتح خيبر عنبه باب القتال، لڑائی کے بعد آپ نے جو ہے وہ خیبر کو عنبه فتح کیا۔ ونزل من نزل من اهلها على الجلاء باب القتال، اور خیبر کے جو رہنے والے تھے وہ اپنے کنوں سے اترے لیکن جلاء وطنی کے لیے، لیکن قتال کے بعد، یعنی وہ قتال کے ذریعے زہر آئے اور پھر وہاں سے نکلے، ان کا وہاں سے نکلنا وہ صلحاً نہیں تھا، عنبۃً تھا۔
خیبر کی فتح کے بارے میں اختلاف ہے کہ یہ آن وطن جن کو جدال کے بعد سب ہوئی یا جیسے کہ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابن شہاب کہتے ہیں یہ سلحن ہوا، یعنی یہ ٹوٹل ان وطن تھا یا ٹوٹل سلحن تھا، یہ بین بین تھا کہ کچھ سلحن تھا کچھ ان وطن تھا، اس میں اختلاف ہے. اب جیسے کہ امام مالک نے زہری سے اور انہوں نے سعید بن مسیب سے ذکر کیا کہ کچھ حصہ اس کا جو ہے وہ سلحن اور کچھ جو ہے وہ ان وطن تھا، اور عبدالعزیز ابن صہیب کی جو انس سے حدیث ہے اس میں تصریح ہے بینہ کا ان وطن، کہ یہ غیبر کی جو فتح تھی وہ ان وطن تھی. یہ حدیث ابھی جو ہم پڑھ رہے ہیں اس میں یہ ہے کہ اس فتح کا خیبر ان وطن بعد القصر، یہ بھی سراحت ہے کہ سارا کا سارا وطن ہوا. حافظ ابن عبد البر کہتے ہیں کہ یہی صحیح ہے کہ خیبر جو ہے وہ سارا ان وطن فتح ہوا تھا بغلاف فدق کے، اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ خیبر کی ساری جو زمینیں تھیں وہ غانمین میں تقسیم کی، اور یہ تبھی تقسیم ہو سکتی ہے کہ جب یہ مغنومہ ہو، غنیمت ہو، یعنی وہ غانمین حاصل کر سکتے ہیں المجفین علیہ بالخیل والرکاب رعال حدیبیہ تھے، جو حدیبیہ کی اس پہ تھے انہوں نے اس کو فتح کیا تھا. علماء کے اسناد میں تو کوئی اختلاف نہیں کہ خیبر تقسیم ہوا تھا، سب کتنے خیبر تقسیم ہوا تھا، اختلاف اس بات میں ہے کہ یہ تقسیم زمین جب غنیمت میں آ جائے تب تقسیم ہوتی ہے یا وقف کی جاتی ہے. تحناف کے ہاں زمین جو ہے وہ بھی تقسیم کی جاتی ہے. کوفی کہتے ہیں کہ امام کو اختیار ہے کہ وہ چاہے تقسیم کرے جیسے نبی پاک نے کیا، اور یہ چاہے تو اس کو جو ہے وہ وقف کر رکھ دے جیسے کہ عراق کی زمینوں کے لیے جو ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کیا. امام شافعی کہتے ہیں کہ زمین ساری کی ساری تقسیم کی جائے گی جیسے کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ خیبر کی زمین کو تقسیم کیا تھا، اس لیے کہ کفار کے باقی اموال کی طرح زمین بھی غنیمت ہوتی ہے، مال غنیمت میں آتی ہے. امام مالک رحم اللہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی اتباع میں ان زمینوں کی ایکاف کے قائل ہیں کہ جو زمینیں جنگ میں حاصل ہوں انہیں وقف کیا جائے، تقسیم نہ کیا جائے. اگر تمام احادیث کا تدبر کیا جائے اور انہیں دیکھا جائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حصے کی یہ 18 حصے کی ان تمام باتوں کو دیکھا جائے اور 18 حصے مسلمانوں کے لیے رکھے گئے، اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ خیبر کا جو مرکزی علاقہ تھا وہ تو ان وطن فتح ہوا، جنگ کے ساتھ فتح ہوا، اور اس کے ساتھ ساتھ کے علاقے جو تھے نتیحہ تھا، وطیحہ تھا، قطیبہ تھا، شک تھا، نطاط وغیرہ، یہ علاقے جو ہے وہ سلو کے ذریعے حاصل ہوئے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے خاص کی. اور حدیث کے اندر مما افا کے الفاظ بھی آئے ہیں، تو اس پتہ چلتا ہے کہ کچھ سارا حصہ جو ہے نہ تو سلحن ہوا نہ ان وطن ہوا، بلکہ کچھ سلحن تھا اور کچھ ان وطن تھا. قال حدثنا ابن الصرخ قال اخبرنا ابن وهب قال اخبرني يونس بن يزيد عن ابن شهاب قال خمس رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر میں خمس نکالا، ثم قسم صائرها على من شهدها، پھر جو ہے وہ باقی سارا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان حضرات سے تقسیم کر دیا جو اس میں حاضر ہوئے تھے،
ومن غاب عنها من آل الحديبية اور آل الحديبية سے جو غائب تھے ان کو بھی حصہ دیا. اس حدیث کے اندر بالکل واضح ہے, دلیل ہے کہ خیبر جو ہے وہ خمس نکالنے کے بعد تقسیم کیا گیا. قال حدثنا احمد بن حنبل قال اخبرنا عبد الرحمن عن مالك عن غيب بن اسلم عن ابي عن عمر قال لولا اخر المسلمين ما فتحت قريه الا قسمتها كما قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے, کہتے ہیں کہ لولا اگر آخری مسلمان بھی نہ ہو تو میں کسی بستی کو فتح نہیں کروں گا مگر میں اسے تقسیم کر دوں گا اگر ایک ہی مسلمان بھی کیوں نہ ہو, جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کو فتح کیا. لولا آخر المسلمین مطلب یہ ہے کہ اگر ہر بستی جو ہے وہ فاتحین ہی پر تقسیم کر دی جائے تو جو ان کے بعد آئیں گے فاتحین کے بعد مسلمانوں سے جو لوگ آئیں گے ان کے لیے تو کچھ باقی نہیں بچے گا. میں فتح تو کہ میں کوئی بستی جو ہے وہ فتح نہیں کروں گا میں اللہ قسم تو ہے مگر میں نے اسے تقسیم کر دیا غانمین کے درمیان, لیکن آخری مسلمان کی طرف اگر نظر کریں اور غور کریں اور اس کا خیال رکھیں اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اس کو تقسیم نہ کریں بلکہ اس کو مسلمانوں پر وقف بنا دیں, جیسا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے عراق کی زمینوں کو وقف قرار دے دیا. باب ما جاء في خبر مكة قال حدثنا عثمان بن ابي شيبه قال اخبرنا يحيى بن ادم قال اخبرنا ابن ادريس عن محمد بن اسحاق عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبه عن ابن عباس ان رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفتح جاء العباس بن عبد المطلب بابي سفيان بن حرب فاسلم بمر الزهران. یہ مہمان سے روایت ہے, کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح کے سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رہے. عباس ابن عبد المطلب ابو سفیان ابن حرب کو لے کے آئے جو مر الزہران کے مقام پہ مسلمان ہوئے. تو عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی پاک سے عرض کی, یا رسول اللہ ان ابا سفیان رجل یحب هذا الفخر, کہ اے اللہ کے رسول ابو سفیان ایسا آدمی ہے کہ جو اس فخر کو پسند کرتا ہے. دنیا کے امور میں سے جن کام میں فخر کیا جاتا ہے, فلو جعلت له شیئا, اگر آپ کچھ چیز ان کے لیے ٹھہرا دیں. قال نعم, آپ نے کہا جی ہاں. من دخل دار ابی سفیان فهو آمن, جب سفیان کے گھر میں داخل ہوا وہ بھی پرامن ہوگا. ومن اغلق علیہ بابہ فهو آمن, اور جس نے اپنا دروازہ بند کر دیا وہ بھی امن میں ہوگا. اور ابن ابی شیبہ کے اندر جو روایت ہے اس میں یہ الفاظ ہیں کہ قال فقال ابو بکر,
يا رسول الله إن أبا سفيان رجل يحب السماء يعني شرفا، فقال من دخل دار أبي سفيان فهو آمن. تو جب یہ بات سنی تو ابو سفیان نے کہا کہ وما تساو داری، میرے گھر میں کون سمائے گا، میرا گھر تو چھوٹا ہے، کتنے لوگوں کو امن ملے گا؟ اور ابن عقبہ نے اس نے زیادہ کیا، ومن دخل دار حکیم فهو آمن وهي من اسفل مکہ، اسفل مکہ، ودار ابو سفیان بعلیہا، دار ابو سفیان جو ہے وہ مکہ کے اوپر والی حصے میں تھا. ومن دخل المسجد فهو آمن، قال وما يسع المسجد، قال ومن اغلق بابه فهو آمن، قال ابو سفیان هذه واسعه. ابو سفیان نے کہا یہ بڑی گنجائش والی بات ہے، یہ ٹھیک ہے. قال حدثنا محمد بن عمرو الرازي قال اخبرنا سلمة يعني بن الفضل عن محمد بن اسحاق عن العباس عن عباس بن عبد المت عبد الله عن عباس بن عبد الله بن مابد عن باب علي عن ابن عباس قال لما نزل النبي صلى الله عليه وسلم بمر الزهران مر الزهران پہ جب اترے قال العباس قلت عباس کہتے میں نے عرض کی والله لئن دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة عنوة قبل أن يأتوه فيستأمنوه إنه لهلاك قريش. کہتے ہیں میں نے یہ کہا کہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ والوں کے آنے سے پہلے مکہ میں غلبہ اور کار کے ساتھ داخل ہو گئے، جنگ کے ذریعے داخل ہو گئے، تو پھر تو جو ہے وہ ہلاکت قریش ہوگی، لہذا فیستأمنوہ، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے وہ امان طلب کر لو اس سے پہلے، یعنی امان طلب کرنے سے پہلے پہلے، اور تمہارے ان کے پاس جانے سے پہلے، اگر وہ داخل ہو گئے تو پھر قریش کی ہلاکت ہے. فجلست علی بغلۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خچر پہ بیٹھا. فقلت لعلی اجد ذا حاجت یاتی آل مکہ فیخبرہم، تو میں اپنے دل میں یہ کہنے لگا کہ شاید کہ میں کسی ضرورت مند کو پالوں اور جسے مکہ جو ہے وہ جو مکہ والوں کے پاس جائے جا رہا ہو اور ان کو خبر کر دیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بمکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جگہ کی، تاکہ وہ لیخرجوا الیہ وہ آپ کی طرف نکلیں، فیستأمنوہ اور آپ سے جو ہے وہ امان طلب کر لیں. فانی لاسیر اذ سمعت کلام ابی سفیان و بدی لبن ورقہ، میں چل رہا تھا کسی دوران میں نے دیکھا، میں نے جو ہے وہ ابو سفیان اور بدیل ابن ورقہ کی بات سنی. فقلت یا ابا خنزلہ، تو میں نے کہا اے ابو خنزلہ، ابو سفیان کی کنیت تھی. پارا فصوتی، تو انہوں نے میری آواز پہچانی. فقال ابو الفضل، تو کہا جی ابو الفضل. قلت نعم، قال مالک فذاک ابی و امی، کہنے لگا تمہیں کیا ہوا، تم پہ میرے ماں باپ قربان ہو. قلت ھذا رسول اللہ صلی اللہ وسلم والناس، میں نے کہا یہ نبی پاک ہیں اور یہ لوگ ہیں. قال فما الحیلہ، تو وہ کہنے لگا کہ ہیلا کیا ہوگا بچنے کا. قال فرکب خلفی ورجع صاحبہ، ابو سفیان میرے پیچھے سوار ہوئے اور ان کا ساتھی جو تھا بدیل ابن ورقہ وہ واپس ہو گیا. فلما اصبح غدوت به على رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پھر جب صبح کی اس نے تو میں اسے صبح کے وقت نبی پاک کے پاس لے چلا.
فاسلم تو ابو سفیان مسلمان ہو گیا. قلت تو میں نے کہا یا رسول اللہ ان ابا سفیان رجل يحب هذا الفخر فجل له شيئا قال نعم من دخل دار ابي سفیان فهو آمن ومن اغلق عليه داره فهو آمن ومن دخل المسجد فهو آمن قال فتفرق الناس الى دورهم والى المسجد. تو لوگ اپنے گھروں اور مسجد کی طرف جو ہے وہ تقسیم ہو گئے. مکہ جو ہے وہ سلحن فتح ہوا یا عن وطن فتح ہوا؟ علماء کے اس میں اختلاف ہے. امام مالک، امام ابو حنیفہ، امام احمد اور جمہور علماء اور آل سیر یہ کہتے ہیں کہ یہ عن وطن فتح ہوا ہے. امام شافعی کہتے ہیں کہ سلحن فتح ہوا ہے. اور امام مازری نے یہ دعویٰ کیا کہ امام شافعی اپنے اس قول میں منفرد ہے.